असलम हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, कराची में डाकुओं के बाद जो है अब दहशत गर्दों ने भी एंट्री देना शुरू कर दी है, जिस नतीजे में गुज़िश्ता रोज CTD का दहशत गर्दों से एक खौफनाक मुकाबला हुआ। उस मुकाबले के नतीजे में 2 दहशत गर्दों के मारे जाने और 4 पुलिस एहलकारों के शदीद जख्मी होने की इतला मिली है। कराची में स्नैप चेकिंग का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू कर दिया गया है। इसका फायदा होगा या नुकसान, इस पर हम तफसील से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले कराची का जो सबसे हॉट इशू है यानी कि नादर मक्सी कत्ल केस पर हम बात करते हैं कि आखिर ये केस जो है अब किस रुख पर इसको ले जाने की इस वक्त कोशिशें अंदरूने खाना की जा रही है। एक कहावत से मैं अपने इस स्टोरी की शुरुआत करता हूं कि सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे। इसी कहावत को मद्देनजर रखते हुए जो है यानी कि इस नादर मक्सी कत्ल केस और अगवा केस के जो सबसे बड़े मास्टरमाइंड या मरकजी किरदार जो है यानी कि इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान तनूली की रज़ाकाराना तौर पर गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। अब क्या बयान उन्होंने दिया है, तमाम के तमाम मामले को इंतहाई सीगाए राज में रखा गया है। हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो है वो दिन में कोई 36 चक्कर लगाए प्रेडी के DSP के दफ्तर के आसपास, गुन सुन लेने की बहुत कोशिश की, लेकिन उन्हें जो है नाकामी का सामना करना पड़ा। कोई इतला जो है उन तक ऐसी नहीं पहुंच सकी कि आखिर बशीर अहमद खान ने बयान क्या दिया है, उनकी गिरफ्तारी का मकसद क्या है, वो क्यों उन्होंने अपने आप को पेश कर दिया, क्यों खुद को कुर्बानी का बकरा बना दिया। आया उन पर प्रेशर था या वो अपनी रजामंदी से जो है इस तफ्तीशी टीम को फेस करने यहां पर आए हैं। उन्हें बाज़ाब्ता गिरफ्तार कर लिया गया है, बल्कि अदालत से उनका तफ्तीशी रिमांड भी हासिल कर लिया गया है। हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राई ने जो है वहाँ सब डिवीज़न प्रेडी के जो है जो उनके अर्दली है, जो उनके गनमैन हैं, उन तमाम लोगों की मुठ्ठियाँ गर्म करने की कोशिश की। खुद थाने के SHO के अर्दली से भी इस सिलसिले में बहुत सारी मालूमात लेने की कोशिश की, तो उसमें किसी हद तक उन्हें कामयाबी हुई। बयान क्या दिया बशीर अहमद खान ने किसी को कुछ नहीं पता, लेकिन जो उनके हरकत व सकनात इन छोटे लोगों ने यानी कि अर्दली ने, गनमैन ने या दूसरे जो सिपाहियों ने जो है पिकेट ड्यूटी करने वालों ने या संतरी ने जो देखे, वो जो रिपोर्ट आई है हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राई के पास, तो वो कुछ बड़ी अजीब व गरीब है। यानी इस तरह की रिपोर्ट है कि जिसे मैं यकीन मुझे भी नहीं आता, लेकिन बात चूंकि दुरुस्त है तो मैं उसे खबर का प्रोग्राम का हिस्सा इस वक्त बनाने पर मजबूर हूं। उनका ये कहना है कि जिस तरीके से आओ भगत जो है बशीर अहमद खान की DSP कर रहे हैं, तो वो समझ से बालतर है कि इसमें मुल्जिम कौन है। आया बशीर अहमद खान मुल्जिम है या मुल्जिम कोई और है। यानी यहां तक कि एक मौके पर खुद बशीर अहमद खान को कहते हैं कि DSP की कुर्सी पर जो है बैठे हुए देखा क्या है। और यहां तक भी कहा गया है कि समझ में ये नहीं आ रहा है कि तफ्तीश जो है वो DSP प्रेडी मलक सफदर जो है वो इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान तनूली से कर रहे हैं या फिर बशीर अहमद खान तनूली जो है वो तफ्तीश जो है वो खुद काबिल एहतराम DSP प्रेडी मलक सफदर से कर रहे हैं। क्योंकि सवाल पूछने का हक जो है वो DSP को है, और वो एज अक्यूज के एक मुल्जिम के से जो है एक गिरफ्तार मुल्जिम, वो भी अगवा और कत्ल के मुकदमे में 731/2022 नादर मक्सी कत्ल केस में, बजाय उनसे सवाल करने के खुद बशीर अहमद खान जो है DSP से ये सवाल करते हुए देखे गए हैं कि भाई आपने इस FIR में जो है ये दहशत गर्दी के एक्ट का इजाफा क्यों किया। ये जो वकूआ हुआ है, ये जो जुर्म हुआ है, ये तो दहशत गर्दी एक्ट के जमरे में आता ही नहीं है। ये बशीर अहमद खान DSP को समझाते हैं कि ये आपने क्यों इस दफे का इसमें इजाफा किया है, ये तो जुर्म इस जमरे में आता ही नहीं है।
یعنی کہ انہوں نے باقاعدہ سابقہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے سعید احمد خان کھوسہ کے ایک رولنگ کا حوالہ دیا کہ بھئی انہوں نے تو باقاعدہ تشریح کر دی تھی کہ اس دہشت گردی کے ایکٹ میں جو ہے کون کون سے جرائم آتے ہیں، اس قسم کے جرم نہیں آتے جس قسم کا جرم جو ہے یہ نادر مقصی قتل کیس یا اغوا کیس ہے۔ یہ انہوں نے باقاعدہ بریفنگ کی دی ہے ڈی ایس پی ملک صفدر کو۔ یہ کہنا ہے ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز رائے اور پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ حالانکہ یہ جو ایف آئی آر ہے 731/2022 اس کے درج کرنے والے کوئی اور نہیں، اس کے ماسٹر مائنڈ کوئی اور نہیں، خود جو ہے انسپکٹر بشیر احمد خان، بلکہ دوسری جو 2 ایف آئی آریں ہیں اس میں یہ پولیس مقابلے کی اور مقتول سے ناجائز اسلحے کی جو برآمدگی کی تھی 725 اور 726/2022، وہ مقدمات بھی جو ہے وہ خود بشیر احمد خان کے مشاورت سے ہی جو ہے ان کا مضمون کا ڈرافٹ بنانے والا بھی کہتے ہیں کوئی اور نہیں، خود انسپکٹر بشیر احمد خان ہی تھے۔ یہ تینوں ایف آئی آریں جو ہیں یہ خود بشیر کی اپنے ذہن کی اختراع ہے، انہی کی سوچ و بچار کے بعد یہ تینوں کی تینوں ایف آئی آریں درج کی گئی تھی۔ یعنی یہ جو گانٹ باندھی گئی ہے نا، یہ گانٹ باندھنے والا کوئی اور نہیں، خود انسپکٹر بشیر۔ لگ یہ رہا ہے کہ اب ان گانٹوں کو کھلوانے کے لیے جو ڈی ایس پی ملک صفدر جو کہ ناکام ہو گئے تھے، میں پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ وہ تو قانون کی کتابیں کھول کر بیٹھ چکے تھے اور خود بڑے بڑے تفتیش کاروں سے صلاح مشورہ کرنے کے باوجود وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے تھے کہ آخر اس معاملے کو میں کیسے سلجھاؤں، میں کسی کی اگر ہیلپ بھی کرنا چاہوں تو میں کیسے کسی کو فیور دوں۔ ان تفتیشوں کو، ان ایف آئی آروں کو مد نظر رکھ کر لگ یہ رہا ہے کہ اس معاملے کو سلجھانے کے لیے ہی جو ہے انسپکٹر بشیر احمد خان کو اپنی گرفتاری دینے کے لیے مجبور کیا گیا تھا کہ تم گرفتاری دے کر یہاں پر آؤ اور ہماری مدد کرو کہ ہم اس قانونی پیچیدگی سے سب کو کس طریقے سے نکالے، کہ ایسا کام کرو کہ سانپ بھی مر جائے وہ لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، یعنی کہ تم سب نکل بھی جائے اس معاملے سے، جس کو بچانا ہے وہ بچ بھی جائے اور مدعی جو ہے ان کو شکایت کا موقع بھی نہ ملے۔ اب جب میں نے یہ جو کہا نا کہ اس میں جو ہے وہ دہشت گردی کی جو دفعات ہے اس کو ہٹانے کے لیے جو ہے بشیر احمد خان جو ہے وہ اس وقت مچل بھی رہے ہیں، تڑپ بھی رہے ہیں، بےتاب بھی رہے، بے چین بھی رہے، وہ انہوں نے جو ہے ایک طریقے سے میسج کنوے کر دیا ہے ڈی ایس پی ملک صفدر کو کہ یہ آپ فوری طور پر جو ہے اس ایف آئی آر کی تفتیش میں جو ہے اس دفعے کو خارج کر دیں، کیونکہ یہ جرم جو ہے وہ اس دفعے کے زد میں نہیں آتا۔ وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ اب ناظرین اس بات کو غور سے سننے کی اور سمجھنے کی ضرورت ہے، خاص طور سے نادر مقصی مقتول کے جو ورثاء ہیں، اس کے جو ساتھی ہیں، اس کے جو چاہنے والے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ اس کیس میں ملزموں کو سزا ہو، کوئی بچنے نہ پائے، میں ان کی توجہ چاہوں کہ یہ اس وقت کھیل کیا ہو رہا ہے۔ آپ لوگوں کی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ آخر بشیر احمد خان نے اتنی خاموشی کے ساتھ اپنی گرفتاری کیوں پیش کی، کیوں یہاں پر آئے۔ وہ ہتھوڑا چلانے آئے ہیں ان ایف آئی آروں پر، ایک بھرپور ہتھوڑا چلانے آئے ہیں اس دہشت گردی کی دفعہ کو ختم کرنے کے لیے۔ اب دہشت گردی کی دفعہ کے ہونے سے کیا نقصان ہے اور اس دفعہ کے ختم ہونے سے کیا فائدہ ہے قاتلوں کو یا اس نادر مقصی قتل کیس کے بڑے ملزموں کو، یعنی بڑے سے بڑے جو ماسٹر مائنڈ ہیں جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، گریڈ 19 کے، گریڈ 20 کے، گریڈ 21 کو جو افسران جن کو اس کیس سے فائدہ ہو سکتا ہے اس دہشت گردی ایکٹ کو یا اس دفعے کو ختم کرنے سے۔ دہشت گردی کی دفعہ کے تحت جو ہے یہ مقدمہ جو ہے یہ سیدھا جو ہے وہ دہشت گردی کے کورٹ میں جائے گا، اور دہشت گردی کی کورٹ کو مانیٹرنگ جو ہے وہ ہائی کورٹ کرتا ہے، جہاں سے پھر ضمانتیں کروانا یا اس کو مینیج کرنا جو ہے اتنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کو پھر ہائی کورٹ کی سطح کی جو ہے سفارشیں ڈھونڈنی پڑتی ہے۔ اگر اب اس دفعے کو آپ ختم کر دیتے تو معاملہ سیدھا سیدھا جو ہے سیشن کورٹ کے سپرد کر دیا جائے، اور سیشن کورٹ کو مینیج کرنا بہت ہی آسان ہے، انتہائی آسان ہے۔ اور جو سب سے بڑا فائدہ اس میں ہوگا یہ دہشت گردی کی دفعے کے خاتمے کے نتیجے میں یہ کمپاؤنڈ ایبل کیس ہو جائے گا، یعنی کہ یہ پھر
यानी कि काबिल राजीनामा हो जाएगा। यानी वहां अगर दहशत गर्दी की कोर्ट में इसको आप करते हो तो इसमें फिर राजीनामा नहीं हो सकता। मुदई चाहे आपसे राजीनामा कर भी ले, फिर कोर्ट इस दफे के तहत, चूंकि दहशत गर्दी का इसमें इजाफा हो गया, दहशत गर्दी का जो दफा होगा, जो केस होगा, वो नाकाबिले राजीनामा है। उसमें आपको हर हाल में कोर्ट को फेस करना होगा, हर हाल में आपको सजा का सामना करना पड़ सकता है। यही वजह है कि अब वो हथौड़ा चला रहे हैं इस 731 की FIR पर, ताकि जो है इससे दहशत गर्दी की जो दफा है उसको निकाला जाए। और यही काम जो है करवाने के लिए जो है कहते हैं कि इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान की गिरफ्तारी करवाई गई है, ताकि वो काबिल एहतराम DSP प्रेडी मलक सफदर को समझा सके, उन्हें बता सके कि ये उनका इख्तियार है और ऐसा करना कानून के ऐन मुताबिक होगा। वो किसी गैर कानूनी काम के मुर्तकिब नहीं होंगे अगर वो ऐसा करते हैं। और ऐसा करने से जो है बहुत सारे लोगों को बहुत सारा फायदा हो जाए और ये मुकदमा, ये केस अपनी मौत आप मर जाएगा। यानी कि सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी। यानी कि इसके बाद जो है ये कसस, यानी कि खून बहा जो है उसके जमरे में आ जाएगा। अगर ये पुलिस वाले जो है मुद्दइयों को राजी कर देते हैं, करोड़ 2 करोड़ 5 करोड़ दे के, या कोई और उनका मुतालबा मान लिया जाता है और वो इनको माफ कर देते हैं, तो ये केस वहीं पर स्टॉप हो जाएगा। इस मकसद के लिए कहते हैं कि इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान की गिरफ्तारी दिलवाई गई है, गिरफ्तारी करवाई गई है कि गिरफ्तार हो जाए, तुम्हें कोई हाथ नहीं लगाएगा, क्योंकि इस तफ्तीशी टीम के जो 2 मुअज़्ज़ज़ मेंबरान हैं, उनकी हमदर्दियां, उनकी वफादारियां, उनकी हिमायत जो है वो खुद वेस्ट जोन के DIG के साथ है। और DIG का अपना अमल दखल जो है इस केस में बहुत ज्यादा है। बहुत सारी उंगलियां जो है खुद उनकी जानिब उठ रही हैं कि किस न किसी तरीके से जो है ये हाफ फ्राई या फुल फ्राई का हुक्मनामा जो है वो उन्हीं की जानिब से जो है इस छापामार पुलिस पार्टी को दिया गया था, जिसके नतीजे में जो है ये नादर मक्सी न सिर्फ अगवा किए गए बल्कि उन्हें पुलिस मुकाबले में कत्ल कर दिया गया। यानी कि उंगलियां वहीं पर उठ रही है। यही वजह है कि अब जो है वो इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान तनोली की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है और यही सब कुछ आगे होने जा रहा है, जिसका मैंने अभी इंकिशाफ किया है नाज़रीन आपके सामने कि ये सबसे पहले जो है दहशत गर्दी की दफा का जो है इस FIR 731/2022 से इनखराज कर दिया जाएगा, इसको ख़त्म कर दिया जाएगा। यानी कि मुकदमा दहशत गर्दी की कोर्ट से सेशन कोर्ट की जानिब सफ़र शुरू कर देगा और उसके बाद जो है ये राजीनामा जो है वो किया जा सकता है। ये कहना है पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए। और ये सब कुछ कोई बहुत इसमें देर नहीं लगेगी, ये बहुत जल्दी होने जा रहा है। ये 2-4 दिनों में 5 दिनों में ये खबरें सुनने को मिलेगी कि भाई ये दहशत गर्दी का जुर्म नहीं बनता है, ये सीधा सीधा जो है 365 और 302 का ज़मरे में आता है ये जो अमल हुआ है। लिहाजा जो है वो इसको सेशन कोर्ट में ही इस केस के चालान किया जाएगा। लेकिन उससे पहले ये कह दिया जाएगा कि इंस्पेक्टर बशीर अहमद खान तनोली के खिलाफ कोई शवाहिद नहीं मिल सके दौरान तफ्तीश, लिहाजा इन्हें ज़ाब्ता फौजदारी के दफा 169 के तहत जो है रिहा किया जाता है। इस किस्म की कार्रवाई जो है आगे होने जाने की इत्तला मिली है। ज़रूरी नहीं कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है वो हर्फ ब हर्फ दुरुस्त हो सकता है कि उसमें तब्दीली भी हो जाए, लेकिन गालिब इम्कान यह है कि ऐसा ही सब कुछ आगे होने जा रहा है। ये पुलिस के ज़राए का कहना है और ख़ुद हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने भी इस किस्म की इत्तला दी है। लेकिन समझ में अब ये नहीं आ रहा है कि अंजार आलम जो कि साबिका SHO पीराबाद थे, उनके खिलाफ कौन से शवाहिद जो है वो DSP प्रेडी मलक सफदर के पास आ गए कि उन्होंने जो है अंजार आलम जिन्होंने जमानत कबल गिरफ्तारी करवा रखी है
انہیں بھی ملزموں کے خانے میں رکھ دیا ہے، حالانکہ سی ڈی آر سے ثابت ہے کہ وہ موقع واردات پر نہیں تھے، نہ اغوا میں تھے اور نہ ہی جو ہے پراچا قبرستان میں پائے گئے تھے۔ انہیں تو خود ہیڈ کانسٹیبل جو ہیں غلام یاسین نیازی نے پولیس مقابلے کے بعد اطلاع دی، اور اطلاع ملنے ہی جو ہے وہ اپنے کانسٹیبل منشی عثمان کے ساتھ جو ہے موٹر سائیکل پر موقع واردات پر پہنچے تھے۔ یہ ان کا عمل دخل ہے، لیکن انہیں بھی جو ہے اس کیس کا مرکزی ملزم بنا دیا گیا، کیونکہ ایف آئی آر اس وقت درج کی تھی انسپکٹر بشیر احمد خان تنوری نے، جو کہ اس وقت ایس ایچ او پیر آباد تھے۔ حالانکہ مقتول نادر مقسی کی والدہ نے جو ہے کسی کے نام کا ذکر نہیں کیا تھا۔ ایک 80 سال کی خاتون کسی پولیس والے کو چہرے سے نہیں جانتی، نہ ہی ان کے بیلٹ نمبر کا اس کو پتا ہے، لیکن پوری کی پوری ایف آئی آر جس طریقے سے درج کی گئی ہے اس سے صاف ظاہر ہے کہ وہ پوری کی ایف آئی آر کا ڈرافٹ جو ہے خود انسپکٹر بشیر احمد خان تنولی کا اپنا وضع کردہ ہے، اور انہوں نے دانستہ طور پر جو ہے اپنی جگہ جو ہے انسپکٹر انظار عالم کو جو ہے اس اغوا اور قتل کیس کا ایک طریقے سے مرکزی ملزم بنا دیا، اور اب اپنی گرفتاری پیش کر دی تاکہ اس کا کوئی آسان حل تلاش کیا جائے، اور اس ایف آئی آر میں سے جو ہے وہ دہشت گردی کی دفعہ کا خاتمہ کر کے سب کے لیے آسانیاں پیدا کر دیا ہے۔ اور وہی کہاوت کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے کے مصداق جو ہے یہ مقدمہ اپنی موت آپ مر جائے، یہ کہنا ہے پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب یہ پروگرام کے توسط سے میں توجہ چاہوں گا آئی جی سندھ غلام نبی میمن صاحب آپ کی، کہ یہ آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سب کچھ آپ کے چین آف کمان میں ہونے جا رہا ہے۔ آپ کا ڈی آئی جی ساؤتھ جو ہے وہ اس ٹیم کے سربراہ ہیں، جس ٹیم کے ذریعے یہ سارا کام اس وقت کروایا جا رہا ہے۔ ٹیم جو ہے تفتیش سے زیادہ جو ہے اس وقت جو ہے سہولت کاری کا کردار جو ہے وہ نادر مقسی قتل کیس میں ادا کری۔ یہ الزامات میں نہیں لگا رہا، بلکہ نادر مقسی مقتول کے جو ہے ورثاء اور ان کے جو رفقا ہے، ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ لگا رہے ہیں کہ پولیس جو ہے وہ اس میں ایک طریقے سے جو ہے جانبداری کا مظاہرہ کری، اپنے پیٹی بند بھائیوں کو جو ہے وہ ایک طرح سے بچانے کی کوششیں کر رہی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ 2-4 دن میں جو ہے اصل صورتحال واضح ہو جائے گی کہ پولیس کی تفتیش آخر کس رخ پر جا رہی ہے۔ ناظرین، اس سوال کے پروگرام کے میں اگلے خبر کی جانب بڑھوں۔ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، اگر وہ چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا سفر اسی طریقے سے جاری و ساری، چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ مقابلہ ہوا سی ٹی ڈی کا دہشت گردوں سے، دیش کے داعش سے تعلق رکھنے 2 دہشت گرد مارے گئے، جس کا میں تذکرہ کر چکا ہوں۔ اب تصویریں آپ دیکھ رہے ہیں کہ خود آئی جی سندھ غلام نبی میمن آغا خان ہسپتال بھی گئے، جہاں انہوں نے سی ٹی ڈی کے جو زخمی پولیس والے ہیں ان کی عیادت کی۔ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ 9 to 5 ڈیوٹی کرنے والے جو ہے ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی عمران یعقوب منہاس بھی جو ہے وہاں پر موجود ہیں، ان کے ہمراہ جو ڈی آئی جی سی ٹی ڈی ہیں آصف اعجاز شیخ وہ بھی وہیں پر موجود ہیں، اور وہ بریفنگ بھی دے رہے ہیں خود آئی جی سندھ کو کہ کس طریقے سے یہ کامیاب ترین مقابلہ ہوا۔ پروگرام میں پہلے کہہ چکا تھا کہ یہ مقابلہ جو ہے یہ تمام تر انفارمیشن سی ٹی ڈی کی نہیں تھی، بلکہ سی ٹی ڈی ایک طریقے سے ایک ان کے ساتھ گئی تھی حساس اداروں کے ساتھ۔ یہ پوری کی پورا کام جو تھا یہ حساس اداروں کا تھا، لیکن چونکہ مقابلہ کرنا ان کا کام نہیں، لہذا مقابلہ کروانے کے لیے جو ہے پھر سی ٹی ڈی کی جو ہے خدمات حاصل کر لی گئی تھی۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ معاملہ آگے کہاں بڑھتا ہے۔ اس وقت کراچی میں جو ہے خود اسنیپ چیکنگ کا ایک جال بچ چکا ہے۔ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ اسنیپ چیکنگ یا اس نمائشی کارروائی کے ذریعے کس طریقے سے کراچی میں بڑھتے ہوئے ڈاکہ زنی، لوٹ مار اور اسنیپ چیکنگ، یہ جو اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں، اس کو کس طریقے سے روکا جا سکتا ہے۔ تجربے میں یہ بات آئی ہے کہ اس طرح کی کارروائیوں سے کبھی بھی جو ہے جرم کی وارداتیں کم نہیں ہوتی، بلکہ اس طرح کی حرکتوں سے جرم کی وارداتیں چاہے وہ
ڈاکہ زنی ہو، لوٹ مار ہو، چینہ جپٹی ہو یا پھر اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں، اس میں کمی کے بجائے اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور یہ کیا ایک بونڈا سا مذاق ہے کہ جو پولیس کا بنیادی کام ہے اسنیپ چیکنگ کرنا، اس کے لیے تو تھانے کا جو موبائل افسر ہے اسے اپنے تھانے کے ایس ایچ او سے بھی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، اس کی ڈیوٹی میں شامل ہے، اس کو تنخواہ ملتی ہے کہ جاؤ لوگوں کی جان اور مال کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے چیکنگ کرو، لوگوں کو دیکھو، پکڑو ان کو، یہ کام تو آپ کا ہے۔ لیکن اب اس اپنے بنیادی کام کرنے کے لیے بھی تھانوں کی پولیس کو جو ہے، تھانوں کے ایس ایچ اوز کو، تھانے کے جو ایس ڈی پی اوز اور خود ڈسٹرکٹ ایس ایس پیز کو بھی جو ہے، خود ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو کی پرمیشن کی ضرورت ہے۔ کب وہاں سے اجازت نامہ ملے گا، تب کب جا کے یہ پورے شہر میں سنیپ چیکنگ کا سلسلہ شروع کر دیں گے۔ سنیپ چیکنگ سے کبھی بھی جو ہے ڈاکہ زنی، لوٹ مار یا اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں کمی نہیں آتی، کبھی بھی اس پر قابو نہیں پایا جا سکتا۔ یہ اسٹریٹ کرائم یا ڈاکہ زنی، لوٹ مار کی وارداتیں ہیں، کوئی کوئٹہ سے چلنے والی ٹھنڈی ہوائیں نہیں ہیں کہ اس کو روکنے کے لیے آپ جو ہے گھروں کی کھڑکیاں دروازے بند کر دو تو آپ جو ہے اس ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکوں سے بچ جاؤ گے۔ یہ لوٹ مار کی وارداتیں ہیں، یہ سنیپ چیکنگ، یہ جو اسٹریٹ کرائم ہے، یہ لوٹ مار ہے، ڈاکہ زنی ہے، یہ لوگ جو ہے یہ باقاعدہ پلاننگ کا نتیجہ ہے، یہ سوچ سمجھ کے آ کے وارداتیں کرتے ہیں۔ یہ کوئی منہ اٹھا کے تھوڑی آ کے واردات کرتے ہیں کہ پولیس والے انہیں سنیپ چیکنگ کے ذریعے آپ پکڑ لو گے۔ یہ جتنی تیاری کر کے وہ آتے ہیں ڈاکو یا یہ اسٹریٹ کرائم والے، اتنی تیاری یا ان سے زیادہ تیاری جو ہے خود پولیس والوں کو بھی کرنی چاہیے، تب جا کر تو آپ ان کو پکڑ سکتے ہو۔ لیکن اگر آپ کی تیاری نہیں اور آپ مچھلی پکڑنے کی طرح، آپ جال جس طرح پھینکا ہے تو مچھلی کو پکڑنے کے لیے آپ اسنیپ چیکنگ کر دو گے، اس سے کے ذریعے آپ ان چوروں کو، لٹیروں کو پکڑو گے، تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ اس اسنیپ چیکنگ کے ذریعے تو آپ پوے، دو پوے جو شراب بیچارے لے جاتے ہیں وہ تو پکڑ جا سکتے ہیں، 2 پوے چرس لے جانا ہو تو پکڑا جائے گا، لیکن آپ کسی چینہ جپٹی ڈاکو چور کو آپ نہیں پکڑ سکتے۔ وہ تو اس طرح کی کارروائیوں کو دیکھ کے ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں، کہکے لگاتے ہیں، محظوظ ہوتے ہیں کہ یہ پولیس کن کو پکڑنے گئی۔ پکڑنے تو ہمیں جا رہی، لیکن پکڑ جاتے ہیں بیچارہ 1 پوے والا، 2 پوے والا، اس کے سوا انہیں کچھ بھی ہاتھ نہیں آتا۔ تو یہ ایک شو آف فورس ہے، ایک نمائشی کاروائیاں ہیں۔ یہ پتہ نہیں کیوں ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو کو کس نے کہہ دیا کہ یہ سب کچھ کرو، تو اس سے جو ہے یہ اسٹریٹ کرائم یا ڈاکو بھاگ جائیں گے اور پکڑے جائیں گے۔ اس قسم کی وارداتوں سے، اس قسم کی حرکتوں سے، اسنیپ چیکنگ سے کبھی بھی یہ وارداتیں کم نہیں ہوتی، کبھی بھی ڈاکو نہیں پکڑے جاتے ہیں، کبھی بھی ملزمان نہیں پکڑے، بلکہ اس سے تو ان کے اور مزے آ جاتے ہیں، کیونکہ پولیس ایک خاص پوائنٹ پر چیکنگ کر رہی ہوتی، پورا کا پورا تھانے کا علاقہ جو ہے ایک طریقے سے چوروں، لٹوروں اور ڈاکوؤں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا، اور وہاں پر پھر وہ بآسانی جو ہے لوگوں کو لوٹتے رہتے ہیں، کیونکہ پوری کی پوری پولیس تو 1-2 پوائنٹوں پر لگی ہوتی ہے۔ تو یہ سوائے جو ہے وہ وقت کے ضیاع کے، شو آف فورس کے، اس کے سادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ہاں، اس سے اتنا ضرور فائدہ ہے کہ جو شہریوں میں ڈاکوؤں اور چوروں کے سے جو ایک عدم تحفظ کی لہر دوڑ گئی ہے، اس میں پولیس کو دیکھ کر لوگوں میں تھوڑا سا تحفظ بڑھ جاتا ہے کہ چلو پولیس ہماری حفاظت کے لیے کام کر رہی ہے۔ لیکن حقیقتاً جو ہے اس سے اس قسم کی وارداتوں میں کوئی کمی نہیں آتی، اور پولیس والوں کو جو ہے اسنیپ چیکنگ کی پرمیشن کے لیے خدارہ ایڈیشنل آئی جی کی جانب نہ دے کہ یہ آپ کا اپنا کام ہے، آپ یہ کام خود کرو۔ خود ایڈیشنل آئی جی کراچی کو بھی اس قسم کے احکامات دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ان کے اس طرح کے احکامات جو ہے خود ان کے جگہ سائی کا جو ہے وہ اس وقت باعث بن رہے ہیں۔ ناظرین، کل کے میں اجازت چاہوں، جانے سے پہلے ایک اور خبر بھی شیئر کرتا چلوں۔ ساکی کا جو ہے وہ شراب خانہ جو ہے آباد کرتے کرتے جو ہے کراچی کا ایک تھانہ ایسا بھی ہے کہ جہاں ایس ایچ او 4 سال سے جو ہے تھانے کو انجوائے کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے اسی تھانے کا ایک ہیڈ مورر بھی پچھلے 4 سالوں سے جو ہے وہ ہیڈ موری کو جو ہے وہ انجوائے کر رہا ہے۔ جی ہاں، میں ذکر کر رہا ہوں کیماری ٹاؤن کے تھانہ سائٹ بی کا۔ زوار حسین جو ہے پچھلے 4 سال سے جو ہے اس تھانے کے ایس ایچ او ہیں۔ اسی طریقے سے سعید اصغر جو ہے یہ بھی 4 سالوں سے تقریباً جو ہے اسی تھانے کے ہیڈ مورری کرتے چلے آ رہے ہیں۔ سائٹ بی تھانے میں جو ہے یہ
छालिया के बहुत बड़े बड़े कारखाने, यूं समझे कि पूरी कराची में जो गुटखा मावा को जो छालिया जो सप्लाई होता है वो इसी थाने से जाता है। थाने की कहते हैं कि मंथली जो है वो 5 से 10 करोड़ की जो है वो इनकम बताई जाती है। यही वजह है कि जवार हुसैन जो है, जो कि चन्योट के रहने वाले हैं, इस थाने को छोड़ने को तैयार नहीं है। क्यों नहीं छोड़ रहे हैं? इनकी पुश पर जो है एक डीआईजी इस वक्त खड़े हैं, अब से नहीं बल्कि जमाना कदीम से खड़े हैं। ये दोनों एक साथ बोस्निया मिशन कर चुके हैं, यूएनओ की मिशन पर गए थे और वहां ये अफसर मातेहत नहीं बल्कि दोस्त थे, एक दूसरे के रूममेट थे, और वही ताल्लुकात जो है वो इस वक्त तक चल रहे हैं। खादिम हुसैन रिंद जो है वो इनके सपोर्टर हैं, वो इन्हें एसओचओ लगाते चले आ रहे। खादिम हुसैन की जो भी कमजोरियां हैं वो मस्कूरा एसओचओ जो है बाएहसन जो है वो पूरी करते चले आ रहे। यही वजह है कि किमाड़ी टाउन के जो एसएसपी है फिदा जावरी भी जो है इन दोनों के दरमियान जो है वो दीवार बनने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, जबकि वहां का जो हेड मोरर है एएसआई असगर ये कहते हैं कि ये वाजिद का साला बताया जाता है। वाजिद कौन है? वो मुझसे ज्यादा आप जानते हैं। वाजिद जो है वो किमाड़ी टाउन के जो एसएसपी हैं फिदा जावरी के हाथ का छाला है, आंख का तारा है। इतना बासर है अदनान रफीक सिद्दीकी के बाद कि उसके खिलाफ भी जो है मौजूदा आईजी गुलाम नबी मेमन कोई कार्रवाई नहीं कर सकते। उन्हें मालूम है कि अगर मैंने कार्रवाई की तो मुझे जो है न सिर्फ फिदा जावरी बल्कि सिंध के चीफ मिनिस्टर की बदतरीन मुज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। इसलिए उन्होंने यहां आंखें बंद रखी हुई कि कोई कार्रवाई इनके खिलाफ नहीं कर सकते, जिसका जिंदा सबूत जो है 4 साल से उनके साले का जो है वो साइड बी थाने में हेड मोहर्री करना है। और यही हाल जो है वो खुद इसी थाने के एसएचओ जो है वो जवार हुसैन का है, वो भी 4 साल से इसी थाने में जो है एसएचओ गिरी करते चले आ रहे हैं। अब ये भी इतला मिली है कि राना सलमान वो भी कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल बन गए। ये जो है एक मामूली सिम बेचने वाले थे लेकिन अब अरबपति बन चुके हैं, महज जो है वो खुद फिदा जावरी की कुर्बत में आने के बाद। ये भी फिदा जावरी के जो है मुशीर खास हैं, बाबा बेट में इनकी चौकी इंचार्ज थे, वहां से इन्हें जो है खुद वाजिद ने क्लोज कर दिया है, सब इंस्पेक्टर वाजिद ने, जो कि पीएसओ बताए जाते हैं फिदा जावरी के। और उन्होंने अपने एक और पुराने साथी हेड एएसआई रमजान को जो है बाबा बेट चौकी का दोबारा इंचार्ज लगा दिया, जहां वो करप्शन के इल्जाम में जो है साबिका एडिशनल आईजी कराची इमरान याकूब मिनहास ने उन्हें वहां से मुअत्तल करके बी कंपनी भिजवाया था। इसके साथ जो है खुद वाजिद को भी, लेकिन वो चुके कि जिसका बाप जिंदा उसको हरामी कौन के, और दोबारा वो बहाल होके अपनी अपनी जगहों पर आके दोबारा से वही लूट मार का सिलसिला उन्होंने शुरू कर दिया। ये कहना है पुलिस के इंतहाई काबिले एतमाद जर्राए का। इसी के साथ मैं कहना चाहता हूँ अल्लाह हाफिज।